جنت جو دار المومنین ہے اور جہنم جو دار الکفار ہے. اللہ سبحانہ وتعالی نے یہ دو انجام رکھے ہیں اپنے دو قسم کے بندوں کے لیے, کیونکہ نہ وہ دنیا میں برابر ہیں اور نہ وہ آخرت میں برابر ہو سکتے ہیں. لیکن کوئی بھی شخص صرف اپنی کوشش سے جنت میں نہیں پہنچ سکتا جب تک کہ اللہ سبحانہ وتعالی کی رحمت اس کو نہ ڈھانپ لے. تو اس لیے انسان کو ہمیشہ ہمیشہ اللہ تعالی سے جنت کی دعا کرتے رہنا چاہیے, اور اس کا حریص بھی رہنا چاہیے, اور اس کا شوق انسان کو ہونا چاہیے. تو چند ایک وہ کام جو جہنم میں لے جانے والے ہیں, ان میں سب سے پہلے شرک. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں انہ من یشرک باللہ فقد حرم اللہ علیہ الجنت ومأواہ النار. جو شخص اللہ سے شرک کرتا ہے اللہ نے اس کے لیے جنت حرام کر دی اور اس کا ٹھکانہ دوزخ ہے. پھر نماز نہ پڑھنا. جہنم والوں سے پوچھا جائے گا ما سلککم فی سقر قالوا لم نک من المصلین. اہل جہنم سے جب پوچھا جائے گا کہ تمہیں کیا چیز دوزخ میں لے گئی, وہ کہیں گے ہم نماز ادا نہیں کیا کرتے تھے. پھر زکات کا نہ دینا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا زکات روکنے والا قیامت کے دن آگ میں ہوگا. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں جھوٹی حدیثیں بیان کرنا. آپ نے فرمایا جس نے مجھ پر جھوٹ باندھا, مجھ سے جھوٹی بات روایت کی, وہ جہنم میں ہوگا. پھر گناہوں کو حقیر سمجھنا کہ کوئی بات نہیں. آپ نے فرمایا معمولی گناہوں سے بھی اپنے آپ کو بچاؤ, کیونکہ اللہ کے ہاں ان کی بھی تفتیش ہو سکتی ہے. پھر غیبت کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب مجھے معراج کرائی گئی تو میں ایک قوم سے گزرا کہ ان کے ناخن تانبے کے تھے, اور ان ناخنوں سے وہ اپنے چہرے اور سینے کے گوشت کو نوچ رہے تھے, کھرچ رہے تھے. تو کس قدر بدنما بھیانک شکلیں بن گئی ہوں گی. تو میں نے کہا کہ اے جبرائیل یہ کون لوگ ہیں؟ آپ نے فرمایا یہ وہ لوگ ہیں جو دنیا میں دوسروں کا گوشت کھاتے تھے, یعنی ان کی عزتوں کے پیچھے پڑ جاتے تھے. پھر اسی طرح لعنت اور ناشکری کرنا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اے عورتوں کی جماعت صدقہ کرو, کیونکہ میں نے جہنم میں زیادہ تم کو دیکھا ہے. انہوں نے کہا یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ایسا کیوں؟ آپ نے فرمایا تم لان تان بہت کرتی ہو اور شوہر کی ناشکری کرتی ہو. پھر اسی طرح غلط کمائی سے صلہ رحمی کرنا. پھر تین دن سے زیادہ ناراض رہنا, یعنی کسی مسلمان بھائی کو چھوڑنا تین دن سے زیادہ جائز نہیں. اگر بول چال اس طرح بند کر دی اور اسی حالت میں انسان مر گیا تو جہنم میں جائے گا. پھر اسی طرح جانوروں پر ظلم کرنا. پھر تکبر کرنا, گفتگو میں بد احتیاطی کرنا, جھوٹ بولنا. اس کے برعکس جو چیزیں جنت میں لے جانے والی, ان میں سب سے پہلے کلمہ توحید لا الہ الا اللہ, یعنی اللہ سبحانہ وتعالی کو ایک ماننا, نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت کرنا, کیونکہ آپ نے فرمایا من اطاعنی دخل الجنہ, جو میری اطاعت کرے گا وہ جنت میں داخل ہوگا. پھر بنیادی عبادات کی پابندی کرنا. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اللہ اور اس کے رسول پر ایمان لائے اور نماز قائم کرے اور رمضان کے روزے رکھے تو اللہ پر حق ہے کہ وہ اسے جنت میں داخل کر دے. پھر اس طرح رشتوں کو جوڑنا. ایک آدمی نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہو کر پوچھنے لگا کہ مجھے ایسا عمل بتا دیجئے جو مجھے جنت کے قریب کر دے اور دوزخ سے دور کر دے. آپ نے فرمایا اللہ کی عبادت کرو اور اس کے ساتھ کسی کو شریک نہ کرو, نماز قائم کرو, زکوٰۃ ادا کرو, اور اپنے رشتہ داروں سے صلہ رحمی کرو. پھر اسی طرح اللہ کی اطاعت کے ساتھ ساتھ شوہر کی فرما برداری کرنا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو عورت پانچ وقت نماز پڑھتی, رمضان کے روزے رکھتی ہے, اپنی شرمگاہ کی حفاظت کرتی ہے, اپنے شوہر کی اطاعت کرتی ہے, اس سے کہا جائے گا کہ جنت کے جس دروازے سے چاہو داخل ہو جاؤ. پھر اسی طرح اچھا بولنا, کھانا کھلانا, سلام کو عام کرنا. ہانی بن یزید کہتے ہیں کہ میں نے کہا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کون سی چیز جنت کو واجب کرتی ہے؟ آپ نے فرمایا تم عمدہ کلام اور کھانا کھلانے کو لازم پکڑو, اور ایک روایت میں ہے اور سلام پھیلانے کو لازم پکڑو. پھر اسی طرح مریض کی عادت کرنا, کسی سے اللہ کی خاطر ملاقات کرنے کے لیے جانا. جب ایک انسان اپنے کسی بھائی کی عادت کے لیے, ملاقات کے لیے نکلتا ہے تو فرشتہ اعلان کرتا ہے تم بھی پاک ہو, تمہارا جینا بھی پاک ہے, اور تم نے جنت میں گھر بنا لیا. پھر اسی طرح سچائی اختیار کرنا, راستے سے تکلیف دہ چیز کو ہٹا دینا, اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں کو محفوظ رکھنا, یہ تمام چیزیں انسان کو جنت میں داخل کرنے والی ہیں. پھر اسی طرح
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے جہنم سے پناہ مانگنے کا حکم دیا تھا. آپ نے فرمایا اللہ سے جہنم کے عذاب کی پناہ مانگا کرو کہ اللہ تعالیٰ اس سے محفوظ رکھے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص 3 مرتبہ جہنم سے پناہ مانگ لے تو جہنم خود کہتی ہے اے اللہ اس بندے کو مجھ سے بچا لے. پھر اسی طرح ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. پھر قرآنی دعاؤں میں سے سب سے پہلے ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. اے ہمارے رب بے شک ہم ایمان لے آئے لہذا ہمارے گناہ بخش دے اور ہمیں آگ کے عذاب سے بچا لے. ایک اور دعا ہے ربنا اصرف عنا عذاب جہنم ان عذابها کان غراما انها ساءت مستقرا ومقاما. اے ہمارے رب ہمیں جہنم کے عذاب سے بچائے رکھنا کیونکہ اس کا عذاب ٹلنے والا نہیں بے شک وہ بری ٹھہرنے کی جگہ اور اقامت کی جگہ ہے. پھر ہے ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. اے ہمارے رب تو نے یہ بے مقصد پیدا نہیں کیا تو پاک ہے سو ہمیں آگ کے عذاب سے بچا. پھر ایک اور دعا ہے ربنا انك من تدخل النار فقد اخزيته وما للظالمين من انصار. اے ہمارے رب بلا شبہ تو جسے آگ میں ڈالے یقیناً تو نے اس کو رسوا کر دیا اور ظالموں کے لیے کوئی مددگار نہیں. اسی طرح نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو دعائیں سکھائیں ان میں ہے اللہم انی اعوذ بک من الکسل والہرم والمأثم والمغرم ومن فتنة القبر وعذاب القبر ومن فتنة النار وعذاب النار. اے اللہ بے شک میں تیری پناہ مانگتا ہوں سستی سے، بہت زیادہ بڑھاپے سے، گناہ سے، قرض سے، قبر کی آزمائش اور عذاب سے، اور آگ کی آزمائش اور آگ کے عذاب سے. پھر اسی طرح انسان رات کو سوتے وقت جہنم سے اللہ کی پناہ مانگے. نبی صلی اللہ علیہ وسلم بستر پر لیٹ کر یہ دعا پڑھتے الحمدللہ الذی کفانی وآوانی الحمدللہ الذی اطعمنی وسقانی الحمدللہ الذی من علی فافضل اللہم انی اسألک بعزتک ان تنجینی من النار. ساری تعریف اللہ کے لیے جس نے میری کفایت کی اور مجھے ٹھکانہ دیا، ساری تعریف اس اللہ کے لیے ہے جس نے مجھے کھلایا اور پلایا، اور ساری تعریف اس اللہ کی ہے جس نے مجھ پر مہربانی کی اور احسان کیا. اے اللہ میں تجھ سے تیری عزت کے واسطے سے سوال کرتا ہوں کہ تو مجھے آگ سے نجات دے. اسی طرح جنت کے حصول کے لیے بھی دعائیں مانگنی چاہیے، اور جو شخص 3 بار جنت کے لیے دعا کرتا ہے تو جنت پکارتی ہے، خود کہتی ہے کہ اے اللہ اس کو مجھ میں داخل کر. پھر جب جنت مانگے تو انسان جنت الفردوس مانگے، جیسے کہ حدیث میں آتا ہے آپ نے فرمایا جنت کے 100 درجے ہیں، ہر 2 درجوں کے درمیان اتنا فاصلہ جیسے زمین و آسمان کا فاصلہ، اور فردوس اس کا اعلیٰ ترین درجہ ہے، اس سے 4 نہریں نکلتی ہیں اور اس کے اوپر عرش ہے. جب بھی تم اللہ سے سوال کرو تو جنت الفردوس کا کرو. جنت کے حصول کے لیے قرآنی دعا ہے جو حضرت آسیہ نے مانگی تھی رب ابن لی عندک بیتن فی الجنہ، اے میرے رب میرے لیے اپنے پاس جنت میں گھر بنا دے. پھر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی دعاؤں میں سے ہے اللہم انی اسألک الجنۃ واعوذ بک من النار. اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں اور جہنم سے پناہ مانگتا ہوں. پھر جنت میں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت مانگنا اللہم انی اسألک ایمانا لا یرتد ونعیما لا ینفد ومرافقۃ محمد فی اعلی جنۃ الخلد. اے اللہ میں آپ سے ایسے ایمان کا سوال کرتا ہوں جس میں کبھی ارتداد نہ آئے، یعنی اس سے کبھی نہ پھروں، ایسی نعمتوں کا سوال کرتا ہوں جو کبھی ختم نہ ہو، اور ہمیشہ کی جنت کے بلند حصے میں محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی رفاقت کا سوال کرتا ہوں، اور اللہ سے جنت کے قریب لے جانے والے قول اور عمل کا بھی سوال کرنا چاہیے اللہم انی اسألک الجنۃ وما قرب الیہا من قول او عمل واعوذ بک من النار وما قرب الیہا من قول او عمل. اے اللہ میں تجھ سے جنت کا سوال کرتا ہوں اور ہر اس قول اور عمل کی توفیق کا سوال کرتا ہوں جو اس سے قریب کر دے، اور میں جہنم سے تیری پناہ میں آتا ہوں اور ہر اس قول اور عمل سے پناہ مانگتا ہوں جو جہنم سے قریب کر دے.
یا رب العالمین، تو ہم سب کو اپنی رحمت سے جنت میں داخل فرما اور جہنم سے محفوظ رکھ. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.